بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم ناظرين آخرت پر ایمان سے متعلق جن جن چیزوں پر ایمان لانا ضروری اور ہمارے ایمان کا ایک رکن ہے ان میں سے شفاعت پر بھی ایمان لانا ہے شفاعت پر ایمان لانا یعنی شفاعت کا معنی ہوتا کیا ہے شفاعت کا معنی ہوتا ہے اصل میں شفاعت کے معنی ہے ایک کو دو کرنا ایک کو دو کرنا اس کے برخلاف وتر ہے وتر یعنی تنہا اور شفع یعنی ڈبل شفاعت جسے ہم اپنی زبان میں سفارش کہتے ہیں ہوتا یہ ہے کہ کوئی شخص کمزور ہے تو اپنے حق کے حصول کے لیے یا اپنے فائدہ کے حصول کے لیے یا اپنے سے ضرر اور نقصان کو دور کرنے کے لیے کسی کا سہارا لیتا ہے گویا اب تک ایک تھا اور دو بن گئے اب اس طریقے سے وہ کسی سے جا کر کے اپنا حق لیتا ہے تو شفاعت کا معنی اصل کیا ہے وہ یہ ہے کہ قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی کے حضور بعض چیزیں بعض لوگ اپنے ساتھیوں اپنے ماتحتوں اپنے ماننے والوں کی سفارش کریں گے کہ اللہ تبارک و تعالی انہیں جنت میں داخل کرے یا اللہ تعالی ان کے درجات کو بلند کر دے یا اللہ تعالی انہیں جہنم سے نجات دے یہ ہے شفاعت یہ ایسی چیز ہے جس کے اوپر ایمان لانا واجب ہے قرآن اور احادیث نبویہ کے اندر ہے یہ چیز بڑی تفصیل سے بیان کی گئی ہے اسی لئے علماء عقیدہ اپنی کتابوں میں جہاں تمام عقائد کا موضوع رکھتے ہیں وہاں پر یہ بات بھی رکھتے ہیں باب وجوب الایمان بالشفاعہ شفاعت پر ایمان لانے کا بیان حتیٰ کہ یہ چیز اتنی اہم ہے کہ حافظ ابن حجر رحمہ اللہ فتح الباری میں خادم رسول حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کا قول نقل فرماتے ہیں من کذب بالشفاعت فلیس لہ فیہا نصیب جو شخص شفاعت کا منکر ہوگا تو قیامت کے دن اسے کوئی اس کا حصہ ملنے والا نہیں ہے یعنی قیامت کے دن جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یا مؤمنین یا ملائکہ یا مؤمنین کے نیک اعمال جب سفارش کریں گے تو یہ حصہ اس کو ملنے والا نہیں ہے شفاعت پر قرآن مجید اور حدیث رسول میں جیسا کہ ہم نے کہا بہت سی دلیلیں موجود ہیں اللہ تبارک و تعالی قرآن مجید میں متعدد جگہ بیان فرماتا ہے کہ شفاعت کا پایا جانا شفاعت کا وجود حق ہے ایک جگہ اللہ تعالی ارشاد فرماتا ہے يَوْمَئِذِ لَا تَنْفَعُ الشَّفَاعَةُ إِلَّا مَنْ أَذِنَ لَهُ الرَّحْمَانُ وَرَضِيَ لَهُ قَوْلًا جس دن شفاعت کوئی فائدہ نہیں دے گی إِلَّا مَنْ أَذِنَ لَهُ الرَّحْمَانُ الا یہ کہ اللہ تعالیٰ اسے اجازت دے دے اس کا مطلب یہ ہے کہ کچھ ایسے لوگ ہیں جن کے لیے شفاعت مفید
ثابت ہوگی. اسی طریقے سے سورہ المدثر کے اندر اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے فما تنفعهم شفاعت الشافعین, اس دن سفارش کرنے والوں کی سفارش انہیں کوئی فائدہ نہیں دے گی. اس سے بھی معلوم ہوا کہ اس دن شفاعت پائی جائے گی. صحیح مسلم میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا انا سید ولد آدم یوم القیامہ, قیامت کے دن میں اولاد آدم کا سردار ہوں گا, یعنی جتنے آدم کی اولاد ہیں ہر ایک کی سرداری مجھ کو حاصل ہوگی. وَأَنَا أَوَّلُ مَنْ يَنْشَقُ عَنْهُ الْقَبْرَ, اور میں پہلا وہ شخص ہوں گا کہ جب سور پھونکا جائے گا تو قبر سے باہر آؤں گا. وَأَوَّلُ شَافِعٍ وَأَوَّلُ مُشَفَّعٍ, اور حشر کے میدان میں اس دن سب سے پہلے سفارش کرنے والا میں ہوں گا اور سب سے پہلے میری سفارش قبول کی جائے گی. تو اس حدیث سے بھی معلوم ہوتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت قیامت کے دن برحق ہے. اہل سنت والجماعت اس کے اوپر متفق ہیں کہ قیامت کے دن سفارش کا ہونا یہ برحق ہے. لیکن جیسا کہ ہم نے اس سے پہلے ذکر کیا یا بعض آیتیں ذکر کی, اس سے معلوم یہ ہوا کہ ہر ایک کی شفاعت ہر ایک کے بارے میں قبول نہیں کی جائے گی. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کیا ارشاد فرما رہا ہے لا تنفع الشفاعة الا من اذن له الرحمن, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جس دن سفارش کوئی فائدہ نہیں دے گی الا مگر اس شخص کی سفارش اذن له الرحمن جسے رحمان اجازت دے دے کہ وہ سفارش کرے. ورضی له قولا, اور جس کے بارے میں رحمان راضی ہو جائے کہ اس کے لیے سفارش کی جائے. تو اس سے معلوم یہ ہوا کہ بعض سفارشیں ایسی ہیں جو رد بھی کر دی جائیں گی, جیسا کہ دوسری آیت جو ہم نے آپ کے سامنے رکھی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فما تنفعهم شفاعة الشافعين, سفارش کرنے والوں کی سفارش قبول نہیں کی جائے گی. اس لیے علماء اہل سنت و جماعت کہتے ہیں کہ شفاعت دو قسم کی ہے, ایک شفاعت وہ ہے جو شرعاً ثابت ہے اور ایک شفاعت وہ ہے جو شرعاً ثابت نہیں ہے. اور اس کی دلیل ان علماء کے نزدیک یہ ہے کہ بعض جگہ تو اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے کہ وہاں پر شفاعت کوئی کام نہیں دے گی, اور بعض جگہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہاں پر شفاعت کام آئے گی. تو اس طریقے سے معلوم ہوتا ہے کہ شفاعت کی دو قسمیں ہیں, ایک شفاعت وہ ہے جو شرعی طور پر ثابت ہے اور ایک شفاعت وہ ہے جو شرعی طور پر ثابت نہیں ہے, جیسا کہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَفْسٍ شَيَّا وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا شَفَاعَةً, تم اس دن سے ڈرو جس دن کوئی نفس کسی نفس کے کسی کام نہیں آئے گا. وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا شَفَاعَةً, اور اس کی طرف سے کوئی سفارش قبول بھی نہیں کی جائے گی. تو اس طرح سفارش کی دو صورتیں ہوتی ہیں, ایک سفارش وہ ہے جو شرعاً ثابت ہے اور دوسری سفارش وہ ہے جو شرعاً ثابت نہیں ہے. شفاعت کیسے ثابت ہے اور یہ شفاعت کب نصیب ہوگی اور کس کو نصیب ہوگی, اسی کو سامنے رکھ کر کے علماء عقیدہ نے شفاعت جو ثابت ہے اس کے لیے کچھ شرطیں بیان کی ہیں, اور وہ شرطیں قرآن اور حدیث سے ماخوذ ہیں. تو جو شفاعت ثابت ہے فائدہ دے گی, اس شفاعت کے لیے پہلی شرط یہ ہے کہ ہم مانیں اور یقین کریں کہ ہر قسم کی شفاعت کا مالک اللہ تعالیٰ ہے. اس لیے شفاعت اسی سے طلب کی جائے گی, اور اگر اس کو چھوڑ کر کسی اور سے شفاعت طلب کی گئی تو گویا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حق میں شرک ہوگا. شفاعت صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے, وہی شفاعت کا مالک ہے. اس دن خصوصاً قیامت کے دن کسی کو کسی کی شفاعت کرنے کا حق حاصل اس وقت نہیں ہوگا جب تک کہ اللہ تعالیٰ یہ حق اور یہ اجازت اس کو دے. چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ زمر میں ارشاد فرماتا ہے اَمِ اتَّخَذُوا مِن دُونِ اللَّهِ شُفَعَاء, کیا ان لوگوں نے قیامت کے دن کے لیے
اللہ کے علاوہ دوسروں کو اپنا سفارشی بنا لیا ہے، اس لیے کہ قدیم زمانے سے بھی اور آج بھی یہ بدعت لوگوں میں پائی جاتی ہے، جو یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے بڑے وہ پیر کی شکل میں ہیں، وہ مرشد کی شکل میں ہیں، وہ کسی اور شکل میں ہیں، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر اللہ تعالیٰ نہ بھی چاہے گا تو یہ ضد کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ سے زبردستی میرے بارے میں شفاعت کرائیں گے اور اللہ تعالیٰ سے منوا لیں گے۔ اسی کی تردید کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ام اتخذوا من دون اللہ شفعاء، کیا ان لوگوں نے اللہ کے علاوہ کسی کو اپنا سفارشی بنا لیا ہے؟ قل اولو کانوا لا یملکون شیئا ولا یعقلون، آپ ان سے کہیے کہ شفاعت تو بڑی عظیم چیز ہے، وہ اس دن کسی بھی چیز کے مالک نہیں ہوں گے، لا یملکون شیئا کسی چیز کے مالک نہیں ہوں گے، ولا یعقلون اور جن کے بارے میں تم سمجھتے ہو وہاں تو اس وقت ان کی عقل ہی نہیں ہے اور وہاں ان کی عقل ہی کام نہیں کرے گی کہ ہمیں کیا کرنا ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اپنے نبی سے آپ کہہ دیئے قل للہ الشفاعت جمیعا، قل للہ الشفاعت جمیعا، آپ کہہ دیجئے کہ اس دن ہر قسم کی سفارش کا مالک کون ہے؟ اللہ تعالیٰ ہے، لہو ملک السماوات والارض، آسمان اور زمین کی بادشاہت اسی کے ہاتھ میں ہے، وہی آسمان اور زمین کا بادشاہ ہے، ثم الیہ ترجعون، پھر تمہیں اسی طرف لوٹایا جائے گا۔ تو یہ پہلی چیز ہے، ہمارا ایمان ہونا چاہیے اور ہمارا عقیدہ ہونا چاہیے کہ ہر قسم کی شفاعت اس کا حق صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہے اور وہی اس کا مالک ہے۔ دوسری چیز یہ ہے کہ دوسرے کسی بھی شخص کو اللہ تبارک و تعالی اس شفاعت کی جو اجازت دے گا تو وہ اسی وقت دے گا جبکہ اللہ تبارک و تعالی چاہے گا، اور دوسرا کوئی اس وقت تک کسی کی سفارش نہیں کر پائے گا جب تک کہ اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے شفاعت کرنے کی اجازت نہ مل جائے۔ اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے سب سے عظیم اس آیت کے اندر ہے، جس آیت کو ہم اور آپ آیت الکرسی کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنی، وہ کون ہے، کس کی مجال ہے، کس کی ہمت ہے کہ اس کی اجازت کے بغیر کوئی کسی کی سفارش کر دے۔ آپ لوگ پچھلی حدیثوں میں، پچھلے قسطوں میں یہ بات سن چکے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھی جو دنیا کے سب سے عظیم انسان، سب سے عظیم نبی اور اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے محبوب ہیں، اس وقت تک آپ سفارش نہیں کریں گے جب تک اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اجازت نہیں مل جائے گی، جیسا کہ صحیح بخاری اور مسلم وغیرہ میں وہ حدیث موجود ہے اور اس سلسلے میں بار بار گزر چکی ہے کہ جب ساری دنیا کے لوگ آدم علیہ السلام کے پاس جائیں گے وہ انکار کریں گے، نوح علیہ السلام کے پاس جائیں گے سفارش کے لیے وہ انکار کریں گے، ابراہیم موسیٰ عیسیٰ علیہ السلام سے ہوتے ہوئے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں گے تو آپ کہیں گے انا لہا، میں یہ کام کرنے کے لیے یعنی سفارش کے لیے تیار ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے حضور جائیں گے، اللہ تعالیٰ عرش پر ہوگا اور آپ کچھ دیر کھڑے ہو کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کریں گے، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں گر پڑیں گے، اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرتے رہیں گے، پھر کہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم ہوگا یا محمد اللہم صلی اللہ علیہ وسلم ارفع راسک، اپنا سر اٹھائیے، اشفع تشفع، آپ سفارش کیجئے، آپ کی سفارش قبول کی جائے گی، آپ مانگیے کیا مانگ رہے ہیں، جو کچھ مانگیں گے آپ کو دیا جائے گا۔ تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم حشر کے میدان میں بغیر اللہ کی اجازت کے سفارش نہیں کر سکتے ہیں تو کسی دوسرے کی کیا مجال ہے۔ تیسری چیز جو شرعی شفاعت یا ثابت شدہ شفاعت کے لیے ضروری ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی
जिसके बारे में कोई सिफारिश कर रहा है, नबी कर रहा है या कोई वली कर रहा है या शहीद कर रहा है, जिसके बारे में सिफारिश कर रहा है, अल्लाह तबारक व तआला उसके अमल से राजी भी हो। और जाहिर बात है अल्लाह तबारक व तआला शिर्क और कुफ्र से राजी नहीं है। वला यरदा लिइबादिही अलकुफरा, तो गोया कि उस शख्स के लिए सिफारिश की जाए जो मुशरिक ना हो, उसके लिए सिफारिश की जाए जो काफिर ना हो, मोमिन हो, और उससे अगर जो है कुछ गलती हो गई है तो उसकी वजह से अल्लाह ने गिरफ्त की है उसकी, तो उसकी सिफारिश की जाए। अल्लाह ताला फरमाता है यौमइज़िल्ला तनफउश शफाअ इल्ला मन अज़िना लहुर रहमान व रदिया लहु कौला, जिस दिन सिफारिश कोई फायदा नहीं देगी इल्ला ये कि अल्लाह ताला सिफारिश करने वाले को इजाजत दे दे, व रदिया लहु कौला, और जिसकी सिफारिश की जा रही है उसकी बात से राजी भी हो। सूरह अन्नज में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है वकम मिन मलकिन फिस समावाति ला तुगनी शफाअतुहुम शैया इल्ला मिन बादि अन यअذن الله لمن يشاء ويرضى, उस दिन कितने आसमान और जमीन में ऐसे फरिश्ते हैं कि उन्हें सिफारिश का, उन्हें शफाअत का कोई मजाल नहीं होगा इल्ला ये कि बाद इसके कि अल्लाह ताला उसकी इजाजत दे दे, लिमन यशा जिसको इजाजत दे, वयरदा और जिसके बारे में राजी हो जाए। इसीलिए अगर किसी के बारे में अल्लाह ताला राजी नहीं होता है तो अल्लाह के हुजूर उसकी सिफारिश के का मजाल किसी को नहीं होगा। मिसाल के तौर पर अगर किसी ऐसे शख्स के बारे में हम अकीदा रखते हैं कि अल्लाह तबारक व ताला उसे शफाअत का इख्तियार नहीं दिया है तो गोया ये शफाअत मकबूल नहीं होगी। अल्लाह तबारक व ताला ने सूरे सबा के अंदर इसे बड़े वाज़ह तौर पर बयान फरमाया है। चुनांचे अल्लाह ताला फरमाता है कुल इदउ लज़ीना ज़अमतुम मिन दूनिल्लाह, अल्लाह को छोड़ करके जिनके बारे में तुम्हारा गुमान है कि वो हमारे सिफारिशी बनेंगे, जिनके बारे में तुमने ख्याल किया है कि वो तुम्हारी सिफारिश करेंगे, तो सुन लो ला यमलिकून मिसकाल ज़र्रा, क़यामत के दिन वो एक ज़र्रे के मालिक भी नहीं होंगे, बल्कि आसमान और ज़मीन के चीज़ों में से किसी चीज़ के बारे में ज़र्रे के मालिक भी नहीं है। वमा लहू फ़ीहिमा मिन शिर्क, और आसमान और ज़मीन में उन्हें कोई शराकत हासिल नहीं है। वमा लहू मिनहुम मिन ज़हीर, और इन लोगों में से कोई अल्लाह ताला का मददगार भी नहीं है। इसलिए कि किसी भी शख्स को किसी भी चीज़ से लेने के लिए तीन सूरतें होती हैं, या तो उसका मालिक हो, या तो अगर मालिक नहीं है तो उसका शरीक हो, और अगर शरीक नहीं है तो वो उसमें से खिदमत करके मेहनत करके उसमें से कोई हिस्सा ले ले। अल्लाह ताला फरमाता है ये किसी को इस रूए ज़मीन में नहीं हासिल है। वला तनफउ शफाअ, अब चौथी चीज़ जो रह जाती है वो सिफारिश करके हासिल करने की है, तो अल्लाह ताला फरमाता है वला तनफउ शफाअ तो इंदहु इल्ला लिमन अज़िना ला, उसके पास सिफारिश किसी के कोई काम नहीं आएगी या कोई सिफारिश का मालिक नहीं होगा इल्ला ये कि अल्लाह तबारक व ताला उसे इजाज़त दे दे, और अगर इजाज़त ना हो तो कोई किसी की सिफारिश नहीं करेगा। ज़रा गौर करें, नूह अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे की सिफारिश करनी चाहिए लेकिन अल्लाह ताला की इजाज़त नहीं हुई, तो न सिर्फ ये कि नूह अलैहिस्सलाम खामोश हो गए बल्कि इसे गलती और गुनाह तसव्वुर किया और अल्लाह तबारक व ताला से इस पर माफ़ी मांगी और कहा रब इन्नी अऊज़ु बिका अन असलका मा लैसा ली बिही इल्म व इल्ला तग़फिर ली व तरहमनी अकुन मिनल ख़ासिरीन, ए मेरे रब हमने अपने बेटे के बारे में आपसे सवाल तो कर लिया है लेकिन ये मेरी गलती थी, ये मेरी नादानी थी कि हमने आपसे सवाल कर लिया है, मैं तेरी पनाह में आना चाहता हूँ कि किसी ऐसी बात का आपसे सवाल करूँ जो आप पसंद नहीं करते हैं, और अगर आपने हमें माफ़ नहीं किया, हमारे ऊपर रहम नहीं किया तो मैं खसारा पाने वाले में हो जाऊंगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़िताब करके अल्लाह तबारक व तआला मुनाफिकीन के बारे में फरमाता है, ज़रा गौर करें, नबी रहमत है,
ہر ایک کے لیے حتیٰ کی کافروں کے لیے بھی آپ رحمت بن کر کے آئے تھے، ہر ایک کے لیے سفارش کرنا چاہتے تھے، حتیٰ کی رئیس المنافقین کی نماز جنازہ بھی آپ نے پڑھی، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے آپ کی اس سفارش کو رد کر دیا، بلکہ اس کے بعد اللہ تعالی فرماتا ہے استغفر لہم او لا تستغفر لہم ان تستغفر لہم سبعین مرتن فلن یغفر اللہ لہم، آپ ان کے لیے سفارش کیجئے، ان کے لیے دعائے مغفرت کیجئے یا دعائے مغفرت نہ کیجئے، ہرگز ہرگز اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا نہیں ہے۔ اگر آپ ان کے لیے 70 بار بھی سفارش کریں ان کی، پھر بھی آپ کی سفارش ان کے بارے میں قبول نہیں کی جائے گی۔ تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اسی کے سفارش قبول کرے گا جسے سفارش کرنے کی اجازت دے گا، اسی طریقے سے اسی کے بارے میں سفارش کرے گا جس کے لیے سفارش کرنے کی اجازت دے گا، یعنی جس کے لیے سفارش کی جا رہی ہے اللہ تبارک و تعالی اس کے عمل سے راضی ہوگا۔ علماء کہتے ہیں راضی ہونے کا معنی یہ ہے کہ وہ شخص مشرک اور کافر نہ ہو، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی کا وعدہ ہے کہ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، اللہ تعالی شرک کو نہیں معاف کرے گا اور شرک کے علاوہ تمام گناہوں کو معاف فرما دے گا۔ اسی لیے اس کی دلیل کہاں سے لی ہے علماء نے، اس کی دلیل صحیح بخاری میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا وہ واقعہ ہے جو کتاب الانبیاء کے اندر نقل کیا ہے امام بخاری رحمہ اللہ نے، کہ قیامت کے دن حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ملاقات اپنے والد سے ہوگی، والد پریشان ہوں گے، ہوائیاں اڑ رہی ہوگی اور کہیں گے اے ابا جان ہم نے آپ سے کہا تھا اتبعنی اہدک صراطا سویا، آپ میری اتباع کیجئے میں آپ کو سیدھے راستے پر لے کر کے چلوں گا، لیکن آپ نے میری بات نہیں مانی۔ باپ کہے گا اے بیٹے آج جو کچھ بھی تو کہے گا اسے میں ماننے کے لیے تیار ہوں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے باپ کا ہاتھ پکڑ کر کے اللہ تعالیٰ کے حضور لے جائیں گے اور کہیں گے اے اللہ تعالیٰ ہم نے دنیا میں یہ دعا کی تھی کہ قیامت دن مجھے رسوا نہ کیجئے گا، آج اس سے بڑی رسوائی اور کیا ہوگی کہ میرا بدبخت باپ جہنم کے اندر جا رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا لیکن ابراہیم ہم نے جنت کو کافر پر حرام قرار دیا ہے، یعنی چونکہ ان کا باپ کافر تھا اس لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سفارش اپنے باپ کے بارے میں قبول نہیں کی گئی، آخر میں ان کے باپ کو اٹھا کر کے جہنم میں ڈال دیا گیا۔ تو وہ شفاعت جو مقبول ہوگی اس کی یہ شرطیں ہیں، باقی وہ شفاعت کس طریقے سے ہوگی، کن کن کے لیے ہوگی، کون کون سے لوگ سفارش کریں گے، وہ ہماری آپ کی اگلی مجلس کا حصہ ہے۔ تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتے ہیں، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔